تعلیم بہتر مستقبل کی ضمانت، خوابوں کی تعبیر اور کائنات کے رازوں سے پردہ اٹھانے کا سفر ہے۔ تعلیم کے بغیر کتنے ہی بچے اپنے مستقبل کی روشنی سے محروم ہو جاتے ہیں۔ الخدمت فاؤنڈیشن نوشہرہ میں آرفن نیڈ بیس اسکالرشپ کا اہتمام کر رہی ہے۔ کیا آپ بھی ان بچوں کو پر امید خواب دینا چاہتے ہیں؟ تو آئیں الخدمت کے ساتھ مل کر ان یتیم بچوں کے روشن مستقبل کے لیے سہارا بنیں اور آغاز کریں ایک نئے سویرے کا۔